إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی اسی اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہیں جس نے زندگی میں ایک مرتبہ اور ہمیں رمضان المبارک کے قریب کیا ہے انشاءاللہ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے اللہ ہمیں رمضان پانے کی توفیق عطا فرمائے معزز دوستوں میں نے مسنون خطبے کے بعد سورہ القصص کی ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے ترجمہ آیت کریمہ کا یہ ہے وربک یخلق ما یشاء اور تمہارا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے یخلق ما یشاء ویختار اور جو چاہتا ہے وہ اسے وہ اختیار کرتا ہے وربک یخلق ما یشاء ویختار ما کان لہم الخیار اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے ہاتھ میں کنٹرول نہیں ہے اختیارات نہیں ہے سبحان اللہ اللہ کی ذات پاک ہے وتعالی اور اللہ کی ذات بہت بڑی ہے بڑی بلند ہے عما یشرکون ان شرکوں سے جو لوگ کرتے ہیں اس شرک سے جو لوگ اللہ کے ساتھ کسی اور کو ٹھہراتے ہیں اللہ کی ذات پاک بھی ہے اور اللہ کی ذات بلند و بالا بھی ہے یہ سورہ قصص کی آیت کریمہ ہے آیت میں نے پڑھی اور اردو میں میں نے معنی بھی آپ کے سامنے کر دیا عربی زبان میں ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کا معنی ان لفظوں میں بیان کیا ہے انہ المنفرد بالخلق انہ المنفرد بالخلق والاختیار وانہ لیس لہ فی ذلك منازع ولا معقب یہ ابن کثیر رحمہ اللہ کی قرآن کی اس آیت کی شرح ہے کم سے کم ابھی رمضان تو قریب آ رہا ہے اب تو کم سے کم قرآن مجید کی ذرا شرح ہم غور سے پڑھیں گے جی
انه المنفرد وہ اکیلا ہے، بالخلق پیدا کرنے میں وہ اکیلا ہے، وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، کوئی سوال نہیں کر سکتا اس کیوں تو نے یہ پیدا کیا، وہ جسے چاہے انسان بنا دے، جسے چاہے جانور بنا دے، ہم اپنی مرضی سے بھی انسان نہیں بنے، ہم اپنی مرضی سے بھی انسان نہیں بنے ہیں، وہ جسے چاہے فرشتہ بنا دے، وہ جسے چاہے جنات میں شامل فرما دے، وہ جسے چاہتا ہے وہ پیدا کرتا ہے۔ ایک لفظ میں اردو زبان کے اچھے لوگ کہتے ہیں وہ مختار کل ہے، کیا بولتے ہیں اس کو، کیا بولتے ہیں اس کو، وہ مختار کل ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، جسے چاہے نبیوں میں امام بنا دے نبیوں میں، اور جسے چاہے انسانوں میں نبی بنا دے، جسے چاہے ملائکہ کا امام بنا دے، وہ اللہ کی مرضی ہے، اور اسی کی مرضی میں یہ بھی ہے وہ جس جگہ کو چاہے برکت والی بنا دے۔ ایک نماز اس مسجد سمیہ میں پڑھ رہے ہیں، جماعت کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، 7 درجے ثواب ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ اگر یہی جمعہ کی نماز حرم مکی میں پڑھیں، یہ ایک نماز 1,00,000 برکت بڑھ گئی کی، اس جگہ کی برکت ہے۔ یہی نماز بیت المقدس میں پڑھیں 500، یہی نماز مسجد نبوی میں پڑھیں 1,000، جس جگہ کو چاہے وہ برکت والا بنا دے، وہ مختار کل ہے، اسی طرح جس وقت کو چاہے، جس گھڑی کو چاہے برکت والی بنا دے، وہ اللہ کے ہاتھ میں۔ یہاں ایک لفظ بول کر آگے جاؤں گا میں آپ کے سامنے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اللہ عز و جل نے اس امت محمدیہ کے لیے، مسلمان ساتھیوں میرے بھائیوں، ہمارے لیے، اس امت محمدیہ کے لیے صبح کے ٹائم میں اللہ نے برکت رکھی ہے، اللہم بارک، اللہم بارک فی بکور ہذہ الامہ۔ عربی زبان میں آپ کسی سے بات کریں گے نہیں، کل ملوں گا کو بولتا بکرا، بکرا ہمیشہ کیا بولتے ہیں، بکرا، بڑا استعمال ہوتا ہے عربوں کے پاس بکرا کا لفظ، فی بکور ہذہ الامہ، اے اللہ اس امت کے صبح کے ٹائم میں برکت عطا فرما۔ اللہ اکبر۔ اور اب مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، ساری نمازوں میں سب سے کم مصلی فجر میں رہیں گے جی، ساری نمازوں میں اگر کسی مسجد کی حقیقت کو دیکھنا ہے نا، فجر کو دیکھو، جمعہ کو مت دیکھو۔ لوگ آتے ہیں جگہ نہیں کافی ہو رہی ہے، ہم نے اور جگہیں خریدی ہیں، ان سے پوچھو فجر میں کتنے آتے ہیں، اصل مصلی فجر ہی کے ہیں، اصل مصلی کسی بھی مسجد کے، اصل مصلی فجر کے مصلی ہیں، جو فجر کو نہیں آتے وہ مصلی میں کیسے شمار ہوں گے جی۔ اور اللہ کے رسول کی دعا ہے یہ۔ اللہ، اور یہ بھی بتا دوں، آپ لوگ مسکرائیں گے، جو اب تک فجر نہیں پڑھتے تھے نا، رمضان کی پہلے روزے میں جو ہمیشہ کا مصلی ہے اسے چپل کے پاس جگہ ملتی ہے، اور جو رمضانی مصلی ہے بیچارہ وہ امام کے پیچھے ڈھکل کے کھڑا ہوتا ہے، لیٹ بھی آتا ہے تو مؤذن کو بھی ڈھکل دے گا، اگر موقع ملے تو امام کو بھی ڈھکل دے گا، تم پیچھے آ جاؤ میں آگے چلا جاتا ہوں، یہ حالت ہے ہماری۔ اللہ عز و جل ہمیشہ کا مصلی بنائے، اور اسی حالت میں ہماری وفات بھی عطا فرمائے، کہ نماز کو آ رہے ہوں، وضو بنا رہے ہوں، سجدے کی حالت میں رہیں، اسی کوئی ایک حالت میں ہمارا دم بھی نکل جائے جی۔ اس لیے کہ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت نہ آئے، تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو۔ اللہ اکبر، یہ نکے میں پڑھتے ہیں آیت، یہ جمعہ میں نے پڑھا ابھی تمہارے سامنے، تو اس کی شرح کرتے ہوئے علماء کہتے ہیں جس حالت میں زندگی گزارو گے موت اسی حالت میں آئے گی، جو حالت، کئی لوگ میوزک بجاتے بجاتے مرتے ہیں، زندگی میوزک میں گزری ہے، کئی لوگ گٹار کے ساتھ مرتے ہیں، جو حالت۔ بہرحال موضوع ہٹے گا میرا، میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل انہی حالتوں میں ہمیں عطا فرمائے، اسی میں سے ایک وقت میرے بھائی اللہ نے جو برکت دے رکھی ہے، یہ رمضان المبارک کا مہینہ بھی ہے، بہت برکتوں والا مہینہ ہے۔ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، حدیث میں نے ٹکڑا نوٹ کیا ہے حدیث کا، ابن حبان میں حدیث موجود ہے، نسائی کے اندر حدیث موجود ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ الفاظ ہیں، اتاکم شہر مبارک، نسائی مسند احمد، اتاکم شہر مبارک، یہ نبی کے الفاظ ہیں،
تمہارے پاس مبارک مہینہ آ گیا ہے، تمہارے پاس برکتوں والا مہینہ آیا ہے۔ سبحان اللہ، آپ کو تعجب ہوگا، انشاءاللہ ابھی بولوں گا، برکت کا اردو معنی جانتے ہیں کیا ہے؟ اللہ تمہیں برکت عطا فرمائے۔ جی، یہ دعا دینی چاہیے ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے۔ میں گزارش کرتا ہوں، کوئی بھی چیز اچھی لگے دنیا میں، کوئی چھوٹا بچہ اچھا لگے، کسی کا کاروبار اچھا لگے، کسی کا ایجوکیشن آپ کو اچھا لگے، شکل و صورت اچھی لگے، ہمیشہ کہو بارک اللہ۔ کیا بولو؟ ہمیشہ بولو میرے بھائی۔ اس کے دو فائدے ہوں گے، ایک فائدہ دینے والے کو ہوگا، جو بول رہا ہے نا، ایک فرشتہ اس کے سر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، تو نے سامنے والے کے لیے برکت کی دعا دی ہے، اللہ تجھے بھی برکت عطا فرمائے۔ جی، ابن حزم کہتے ہیں رحمہ اللہ، حرام کھاتے کھاتے کبھی دعاؤں میں اثر نہیں رہتا، مانگتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتی، کہتے دوسروں کو دعا دو، دوسروں کو، فرشتہ تمہیں دعا دے گا، اس طریقے سے تمہاری دعا قبول ہوگی۔ جی سمجھے، اوروں کو دعا دو، یہ بارک اللہ دوسرا بہت بڑا فائدہ ہے، سامنے والے کو نظر نہیں لگے گی کبھی۔ اور اللہ کے رسول کی حدیث ہے، زیادہ تر موت اس امت کی نظر کی وجہ سے ہوگی، نظر سے مر بھی سکتا ہے آدمی، اللہ اکبر، بیمار پڑنا تو پڑنا ہے، آدمی مر بھی سکتا ہے، اس لیے لفظ بولو بارک اللہ، اتنا ہی بولنا ہے۔ کسی بھی انسان کو دیکھو، کسی گھر کو دیکھو، کسی کے کاروبار کو، فیکٹری کو، بچوں کو، بارک اللہ۔ سبحان اللہ میرے بھائیو، آگے چلیں، اللہ کے رسول نے یہی لفظ استعمال فرمایا، برکت والا مہینہ۔ کتنی برکت ہے؟ میں نے کہا برکت کا معنی کیا ہے اردو میں؟ میں بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی عاجزی کے ساتھ گزارش کرتا ہوں، دو لفظ میں نے کہے، ایک تو عاجزی بھی اور ایک گزارش بھی، اس سے نیچے تو میں نہیں اتر سکتا، اس کے نیچے تو اللہ ہی کے سامنے اترنا ہے، بندوں کے سامنے اس سے زیادہ احترام ہم نہیں کر سکتے۔ جی، آپ سے گزارش ہے، جو لوگ لیٹ آتے ہیں جمعہ میں، کندھوں کو ہٹا کر اندر مت آؤ، آپ کا جمعہ چلا جائے گا، ثواب چلا جائے گا۔ کندھے کا لفظ حدیث میں ہے، کندھوں کو ہٹا، جہاں جگہ مل رہی ہے وہیں کھڑے ہو جاؤ، اسی میں ثواب ہے، یہی تمہاری آزمائش ہے۔ جی ہاں، کئی جو رپورٹر ہیں، کئی رپورٹر مسلمان ہوئے ہیں، کنگ فیصل جب ہندوستان آئے تھے نا، ایک دور تھا وہ بھی، جی، جب پردے اڑائے گئے تھے دوسروں کی عبادت گاہوں کو، اوروں کی جو عبادت گاہیں ہیں اسے پردے ڈالے گئے تھے بنارس میں، جس رستے سے یہ گزر رہے ہیں وہ رستے میں سارے، سمجھتے ہیں آپ، چھپا دیے گئے تھے۔ ایک مسجد میں ان کو نماز پڑھنی تھی، وہ وہاں پہنچتے پہنچتے تاخیر ہو گئی، اللہ اکبر، نماز ان کے لیے ایک منٹ بھی لیٹ نہیں کی گئی، لوگ کھڑے ہو گئے، پہلے سے معلوم تھا یہاں کنگ فیصل آ رہے ہیں، جی کنگ فیصل یہاں آ رہے ہیں، پوری مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی ہے، جب کنگ فیصل اندر آئے، جہاں چپل چھوڑتے ہیں وہی جگہ ملی، وہی کھڑے ہو گئے۔ پیچھے کے رپورٹر جو بھاگتے بھاگتے آئے، انہوں نے دیکھا کہ یہ ایک بادشاہ، ایک ملک کا بادشاہ مسجد میں چپلوں کی جگہ پہ نماز پڑھ رہا ہے، یہ ہوتی ہے عبادت، کہ مسجد میں کوئی وی آئی پی نہیں ہے، مسجد میں ہمارے مندروں کے اندر وی آئی پی گیٹ الگ ہوتا ہے، وی آئی پی دروازہ الگ ہوتا ہے، یہاں کھڑے ہو کئی لوگ مسلمان ہوئے۔ میری گزارش ہے عزیزانہ، بیچ میں کلام منقطع کے طور پہ کہہ رہا ہوں، جہاں جگہ مل رہی وہاں کھڑے ہو جاؤ۔ اللہ کے رسول کا لفظ برکت، اردو معنی ہے برکت کا زیادتی، بڑھ جانا۔ آٹھ آدمی سے دس آدمی کھانا کھا سکتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت ہے، آپ آئیے میرے ساتھ، پیٹ پہ آپ نے پتھر باندھا ہے، خندق کی جنگ میں جابر رضی اللہ عنہ دیکھ رہے ہیں، میرے رسول کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا ہے، میں، میرے گھر میں ایک بکری کا بچہ ہے اور ذرا آٹا موجود ہے، آٹھ آدمی یا دس آدمی کھا سکتے ہیں۔ پکانے کے بعد اکیلے میں آ کر الگ سے نبی سے کہتے ہیں، آپ چلیے ایک دس آدمی کو ساتھ میں بلا لیجئے، آپ کے لیے دعوت ہے۔ اللہ کے رسول کھڑے ہو کر اعلان کرتے ہیں، جتنے لوگ موجود ہیں سب کو جابر کے گھر میں داؤ، سب چلو۔ جابر کہتے ہیں میرے پیروں کے نیچے سے زمین ہل گئی۔ جی، شادیوں میں یہی تو دیکھتے ہیں ہم لوگ، کھانا کم نہ ہو زیادہ ہو جائے۔ جابر کہتے ہیں پیروں کے نیچے سے زمین ہل گئی۔ نبی نے کہا جابر باہر چلو، سالن کی ہانڈی یہاں رکھو، اور جو آٹا تم نے گوندا ہے وہ میرے سامنے رکھو۔ آپ نے اپنا لعاب نکالا، برکت کی دعا پڑھی،
اس میں ڈالا، ساری جماعت کھا لی، کھا گئی، سبحان اللہ، کھانے کے بعد بھی وہ آٹا اتنا ہی رہا، وہ سالن اتنا ہی رہا. یہ صحیح حدیثوں سے ثابت ہے، یہ میرے نبی کا معجزہ ہے، یہ برکت ہے میرے بھائی. تھوڑا سا کھانا ہو مگر ساری جماعت کھا لے، برکت اسی کو کہتے ہیں، برکت اسی کو کہتے ہیں. زندگی چھوٹی ہو، اتنا کام کر کے چلے جاؤ تمہارے جانے کے بعد قیامت تک تمہارا کام بولتا رہے. امام بخاری کی حدیث ہم پڑھتے ہیں، چلے تو گئے ہیں، آج بھی حدیثیں پڑھتے ہیں. یہ ہے برکت. اللہ کے رسول نے اس مہینے کو یہی نام دیا، اتاکم شہر مبارک، تمہارے سامنے مسلمانوں برکت والا مہینہ آ رہا ہے. اس میں برکتیں ہی برکتیں. کتنی برکتیں ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. آپ جانتے ہیں ایک رات کی عبادت، آگے آپ بولیں گے، ایک رات کی عبادت، ایک رات کی عبادت ایک ہزار مہینوں سے بڑی ہے. کتنی برکت ہے اس مہینے میں، ایک رات کی عبادت ایک ہزار مہینوں کی عبادت سے زیادہ ہے، برابر نہیں ہے، اکول نہیں. خیر من الف شہر، حدیث قرآن کا لفظ یہ ہے، لیلۃ القدر خیر، اس سے بہتر ہے. یعنی وہ کتنا ہے اللہ عالم بالثواب، یہ برکت ہے. وہی بارہ گھنٹے والی رات مگر ہزار مہینوں سے بہتر. ایک عمرہ ڈیڑھ گھنٹے کا، دو گھنٹے کا، رسول اللہ کے ساتھ حج کے برابر. اللہ اکبر. ایک سجدہ، سنو غور سے، رمضان کے سجدے، رمضان کی نمازیں شہید سے بہتر. کس سے؟ کیا بول رہا ہوں میں، کیا بول رہا ہوں میں، شہید سے بہتر. شہادت جس نے گردن، اس سے بہتر. یہ برکت ہے اس مہینے کی، اس مہینے کی. اسی لیے نبی نے ایک لفظ میں کہا، رمضان اور غیر رمضان میں اتنا فرق ہے جتنا زمین اور آسمان کے بیچ میں ہے. اللہ اکبر. جی، اور ایک لفظ میں بول دیتا ہوں، اور ہو سکے تو عمل کرو انشاءاللہ. صحیح ترغیب کی حدیث ہے، تسحروا فإن فی السحور برکہ، سحری کرو، بغیر سحری کے روزہ مت رکھو، یاد رکھو جی. اور نیت ہمیشہ اچھی رکھو. رمضان آ رہا ہے، چار پانچ کلو کم کریں گے، ڈائٹنگ کریں گے، سمارٹ بنیں گے، یہ نیت سے مت کرو، وہ تو فائدے ہوں گے. اس نیت سے کوئی روزہ نہیں رکھنا، کوئی کسی کے روزے کی نیت ڈائٹنگ کی نہیں ہونی چاہیے، وزن گھٹانے کی نہیں ہونی چاہیے، اسمارٹ بننے کی نہیں ہونی چاہیے. اس لیے کہ حدیث کا یہ لفظ ہے، من صام رمضان ایمان و احتساب، دو چیزوں کے ساتھ روزہ رکھیں، ایک تو ایمان رکھیں اللہ نے یہ روزہ میرے اوپر فرض کیا ہے، اور دوسرا امید رکھیں اللہ اس روزے کا مجھے ثواب دے گا. اس نیت سے روزہ ہونا چاہیے. باقی ہمارا تو یہ ماننا ہے، کل ہی ایک بہت بڑے ڈاکٹر، 33 سال کے سرجن فورٹیز کے، اور انگلینڈ میں، جنہوں نے پیٹ کا ہی، پیٹ کی ہی ڈگری کی ہوئی ہے، اڑی گھنٹہ ان سے گفتگو ہوئی، انہوں نے کہا روزے سے کینسر بھی چلا جاتا ہے. کل ہی کی بات ہے، کل رات کی بات ہے، فورٹیز کے سرجن ہیں، سبحان اللہ، کینسر چلا جاتا ہے، شوگر لیول برابر ہو جاتا ہے، بی پی صحیح. یہ سارے فوائد جو جسمانی ہیں اللہ دے گا ضرور، مگر نیت وہ نہیں ہونی چاہیے، نیت وہ نہیں ہونی چاہیے. سبحان اللہ. یہ حدیث سن لو، سحری کرو، نبی فرماتے ہیں سحری کرنے سے گھر میں برکت آئے گی. اللہ اکبر. برکت اگر چاہتے ہو سحری کراؤ، بچوں کو سحری کراؤ، اٹھاؤ ضرور، اٹھاؤ ضرور، بھوکے کبھی اگر سو گئے، رہ گئے، روزہ تو رکھ سکتے ہیں، بشرطے کہ نیت رمضان کے روزوں کی نیت رات میں ہو، صبح میں نہیں، رات میں نیت ہو، یہ شرط ہے اس کے لیے. سحری کرو اس لیے کہ سحری میں برکت ہے. اللہ اکبر. کیا سحری کرنا ہے، سحری کیا کرنا ہے، میں ایک حدیث امانت میں تمہارے حوالے کرتا ہوں. اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، تسحروا نعم سحور المؤمن الثمر، مسلمان کی سب سے بہترین سحری، ایک مسلمان کی سب سے بہترین سحری کھجور ہے. کیا ہے، کیا ہے، حدیث ہے، صحیح ترغیب کی حدیث. 30 میں ایک روزہ کم سے کم رکھو، رسول نے کہا کھجور کھا کے روزہ رکھیں، ایک روزے میں صرف کھجور کھاؤ، پانی پیو، اس حدیث پر عمل کرو انشاءاللہ. نعم السحور المؤمن الثمر،
سب سے بہترین سحری اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ برکت کی چیز ہے، کھجور ہے. الحمدللہ کوشش کر کے دیکھو، ایک کم سے کم، پورے کوشش کرو، کم سے کم ایک کرو، اللہ اس میں برکت، گھر میں برکت آئے گی انشاءاللہ، زندگی میں برکت آئے گی اس کے کرنے سے. اس کے علاوہ میرے بھائی تین چیزیں مختصراً مجھے آپ کے حوالے کر کر اس جمعہ میں پیغام رمضان یا پیام رمضان آپ کے حوالے مجھے کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. پہلی چیز رمضان کی جو خصوصیتیں ہیں اس میں اہم جو خصوصیت ہے وہ قرآن مجید ہے. ہو سکتا ہے رمضان کے مہینے میں شاید کوئی جمعہ میں تمہارے سامنے نہ دوں ماہ رمضان کے اندر، اس لیے میں تمہیں یاد دلا دیتا ہوں، رمضان مسلمان کو قرآن سے قریب کرنے کا مہینہ ہے. سبحان اللہ، جتنا ہو سکتا ہے یہ خصوصیت ہے، خصوصیت ہے، جتنا ہو سکتا ہے رمضان کے مہینے میں آپ قرآن مجید پڑھنے کی کوشش کیجیے، یہ برکت کی وجہ ہے. گھر میں برکت رہے گی جہاں پڑھیں گے، عام دنوں میں بھی پڑھنا ہے مگر رمضان میں اللہ کے رسول کو دیکھو صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے وہ حدیث کے الفاظ نوٹ کیے ہیں، ان جبرائیل کان یعارضنی بالقرآن کل سنہ. اللہ اکبر، ہر رمضان میں جبرائیل آتے تھے اللہ کے رسول کے پاس. مسجد نبوی میں جاؤ تو انشاءاللہ وہ ڈور ضرور دیکھو جو جبرائیل کے آنے کا ڈور ہے، ایک ڈور ہے، آج بھی ہے مسجد نبوی میں، آج بھی ایک دروازہ ہے، اس کے اوپر لکھا ہوا ہے باب جبرائیل. کیا لکھا ہوا ہے؟ یہاں سے جبرائیل آتے تھے. اللہ اکبر، جبرائیل آتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا قرآن سناتے. کون کون؟ اور نبی پورا قرآن جبرائیل کو سناتے. اللہ اکبر، عام دنوں میں تو پڑھتے تھے مگر رمضان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ پڑھتے بھی تھے اور سناتے بھی تھے. سبحان اللہ، کئی لوگ یہ معمول کر لیتے ہیں، مجھے یقین ہے گزشتہ رمضان پڑھے ہیں اس رمضان کو پڑھیں گے، ہیں ایسے لوگ دنیا میں، اور کئی لوگ ایسے بھی ہیں الحمدللہ، اللہ ان کی زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرمائے. لوگوں کو دیکھ کر حسد مت کرو، کیوں یہ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں، ہمیں اللہ کیوں نہیں دے رہا ہے، کیوں ان کو نواز رہا ہے. ان کی زندگی کو غور سے دیکھو، وہ فجر پڑھیں گے ضرور، وہ قرآن ضرور پڑھیں گے، وہ ان کی زندگی میں قرآن رہے گا، ان کی زندگی میں فجر رہے گی، ان کی زندگی میں جھوٹ نہیں رہے گا. انہی وجوہات کی بنیاد پر اللہ دنیا میں بھی آگے بڑھاتا ہے. مسجد رحمانی میں پہلا جب میں آیا، کچھ تین چار لوگوں کو میں دیکھتا تھا، کبھی کبھی بیمار پڑ کے ہم لوگ نہیں آتے مگر وہ کبھی فجر نہیں چھوڑتے. ایک آدمی کی فیکٹری باہر ملک میں بھی تھی، فلائٹ سے اترتے سیدھا فجر کو مسجد کو آ جاتے، کبھی فجر نہیں چھوڑتے. آج میں دیکھ رہا ہوں ہمارے سب کے بیچ میں اللہ نے ان کی زندگی میں سب سے زیادہ برکت دی ہے، کروڑوں نہیں سووں کروڑوں کے مالک ہیں الحمدللہ. پہلے دین اللہ دے گا، اپنے آپ کو قرآن کے قریب کرو. اللہ کے رسول پورا قرآن پڑھ کے سناتے تھے، کوشش اس بات کی کرو میرے بھائی رمضان میں انشاءاللہ ہم قرآن پڑھیں گے، طے کر لو انشاءاللہ تعالی رمضان میں ہم قرآن مجید پڑھیں گے. اور یہ بھی طے کر لو، سبحان اللہ، آج یہاں کی تراویح کل وہاں کی تراویح، ٹیسٹ لینے کی بڑی عادت ہے نا ہم، نا ایک کھانا ہم سے ہضم نہیں ہوتا، کھاتے کھاتے ہم بہت جلدی اگتا جاتے ہیں. ایک جگہ لازم پکڑو، سارا قرآن انشاءاللہ اس مسجد میں رہ کر پورا قرآن سننے کی کوشش کرو. اور یہ بھی میری گزارش ہے آپ بھائیوں سے، گھر کے بازو جو مسجدیں ہیں انہیں آباد کرو، گھر کے قریب میں جو مسجدیں ہیں، غور سے سنو، گھر کے قریب میں جو مسجدیں ہیں انہیں آباد کرو. چار آدمی، پانچ آدمی، ایک صف چھوڑ کر، سبحان اللہ، آپ جہاں سارے لوگ سمندر میں ایک آپ جگ پانی ڈالیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا جی، وہ ایک جگ پانی وہاں ڈالو، جو درخت سوکھ رہا نہیں وہاں ڈالو، وہ ایک جگ بڑا کام کرے گا. کوشش کرو انشاءاللہ تعالی. میں اس کے سامنے ایک اعلان کر دوں تمہارے سامنے انشاءاللہ تعالی، قیام اللیل کے تعلق سے انشاءاللہ جہاں جہاں بھی بہترین انداز میں قیام اللیل ہو رہی ہے، اللہ پڑھنے والوں کو، پڑھانے والوں کو اللہ اس کا ثواب عطا فرمائے، اللہ اخلاص عطا فرمائے. انشاءاللہ اس مسجد کے اندر بھی مشورے کے بعد آپ کے سامنے ایک بات کہی جائے گی، جیسے نبی کے زمانے میں قیام اللیل ہوا کرتا تھا اسی طرح انشاءاللہ یہاں بھی قیام اللیل کی انشاءاللہ ایک کوشش کرائی جائے گی، وقت طے کیا جائے گا، پھر آپ کے سامنے پہلے رمضان سے اعلان کر دیا جائے گا، آپ اسے آباد کرنے کی کوشش کریں.
ایک پیغام ہے رمضان کا، اللہ زندگی قرآن کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. دوسرا پیغام جلدی جلدی کر کے 10 منٹ جمعہ کا وقت ختم کر لیتے ہیں. دوسرا پیغام ہے میرے بھائیوں، رمضان گزرنے سے پہلے پہلے، یہ تیسری جگہ کہہ رہا ہوں میں، رمضان گزرنے سے پہلے پہلے میری اور تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. کوشش ہونی چاہیے، غور سے سننا، یہ پورا جمعہ اگر آپ نے ذرا ادھر ادھر دماغ رکھا ہے، یہ حدیث غور سے سننا، آپ نے سنی ہے پھر دوبارہ سنیے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ چڑھے، حدیث ہے نا، حدیث میں نے نوٹ کی ہے، جی ہاں، ابو ہریرہ راوی ہیں، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سعید المنبر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ چڑھے اور آپ نے آمین کہا، آپ سے وجہ پوچھی گئی، آپ نے یہ حدیث بیان فرمائی. یہ حدیث یہاں سے لے کے جائیں گے انشاءاللہ. من ادرک الشہر رمضان، یہ پیغام ہے رمضان کا، جسے رمضان جیسا مہینہ ملا، اتنا اچھا ماحول ملا، شیاطین بند ہیں، جنت کے دروازے کھلے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہیں، نمازیوں کی ایک بڑی تعداد ماحول ہے، روزہ رکھنے والوں کا ماحول ہے، نیکیوں کا ماحول ہے، اور ماحول بہت اہم ہوتا ہے. ایسا ماحول ملنے کے باوجود اللہ کے رسول کہتے ہیں اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی، اس کے گناہ نہیں مٹے. رمضان گزر گیا، یہ گنہگار کا گنہگار ہے. رمضان گزر گیا، یہ گنہگار کا گنہگار ہے. رمضان گزر گیا، یہ گناہ نہیں چھوڑا ہے. اللہ کے رسول کہتے ہیں سنو، ڈرو اللہ سے، اللہ عز و جل اس انسان کو اپنی رحمت سے دور کر دے. بددعا ہے، بددعا ہے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی، اس بددعا پر نبی نے آمین کہا. بچو اس بددعا سے میرے بھائیوں. دوسرا ایک لفظ ہے، بڑا غور کرو اس لفظ پر، اس انسان کی ناک زمین میں رگڑ جائے جسے رمضان ملا ہو اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی. کیا معنی ہے اس کا؟ ناک زمین میں رگڑ جائے کا معنی کیا ہے جی؟ ناک یہ بددعا ہے، ڈر کے جاؤ اس مسجد سے. کیا معنی ہے اس کا؟ اس کا معنی یہ ہے میرے بھائی، اللہ اس آدمی کو ذلیل کرے. جبرائیل بددعا کر رہے ہیں، نبی آمین کہہ رہے ہیں. اگر یہ بددعا لگ گئی زندگی میں، کبھی کوئی تمہیں عزت نہیں دے سکتا. اللہ کے لیے وہ سارے طریقے، پہلی بات، کبیرہ گناہ ہے تو توبہ ایک راستہ ہے، اکیلے میں بیٹھو توبہ کرو انشاءاللہ، اور توبہ میں آئندہ گناہ نہیں کریں گے، یہ ہونا چاہیے. توبہ ایک راستہ ہے، جی ہاں، اس کے علاوہ اور بھی راستے ہیں. اللہ کے رسول نے 3 حدیثیں میں نے نوٹ کی ہیں، ذرا ذرا کہہ دیتا ہوں. جو آدمی رمضان کے روزے رکھے گا ایمان کے ساتھ، امید کے ساتھ، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرے گا. جو آدمی تہجد کی نماز پڑھے گا، قیام کرے گا، ثواب کی امید کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اللہ اس کے گناہوں کو، یہی حدیث ہے. جو آدمی لیلۃ القدر میں قیام کرے گا، کب؟ لیلۃ القدر میں، اگر لیلۃ القدر ملی، اس لیلۃ القدر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہوئے گزارا، گزارنے کا طریقہ ہے، لیلۃ القدر گزارنے کا طریقہ ہے. یہ حدیث میں لفظ موجود ہے، بخاری کی حدیث ہے، من قام لیلۃ القدر، جو لیلۃ القدر نماز کی حالت میں گزارا، اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں، اور خاص طور سے لیلۃ القدر کی جو دعا ہے، کتنی اچھی دعا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو تحب العفو فاعف عنی. سبحان اللہ. اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو، اللہ تجھے معاف کرنا پسند ہے، فاعف عنی، اللہ مجھے معاف فرما دے. اپنے گناہوں کو یاد کرو، اکیلے میں بیٹھو اسے ریپیٹ کرو، فاعف عنی، اللہ مجھے معاف فرما دے، فاعف عنی، اللہ اس گنہگار کو معاف فرما دے. آپ یہ کوشش کریں، اللہ سے میں دعا بھی کرتا ہوں، اللہ میرے اور آپ کے رمضان گزرنے سے پہلے پہلے اللہ صغیرہ اور کبیرہ گناہ کو اللہ معاف فرما دے. یہ دوسرا پیغام، آخری پیغام، جمعہ ختم کریں گے. رمضان ایک بہت اہم چیز ہمارے حوالے کرتا ہے بھائی، وہ یہ ہے، جب ہم بھوکے رہتے ہیں، پیاسے رہتے ہیں، ویسے تو بنگلور میں اکثر لوگوں کو رمضان جیسا دکھتا نہیں، روزے بڑے آسانی سے گزر جاتے ہیں، باقیدہ مل کر بولتے ہیں روزہ روزے کی طرح دکھ ہی نہیں رہا، ماشاءاللہ، ماحول اللہ نے ابھی سے ٹھنڈا بنا دیا ہے، ماحول کل رات سے ہی رب نے ٹھنڈا بنا دیا ہے. کئی ایسے مقامات ہیں
18 گھنٹے کے روزے ہیں، 20-20 گھنٹے کے روزے ہیں، حلق کٹ جاتا ہے پانی کی پیاس سے. ایک بار میں خود حرم میں بیٹھا ہوں، 7 بجے ہے افطار، 7 بجے صبح میں، 4 بجے سحری ہے مکے کے اندر، صبح میں 4 بجے سحری اور افطار 7 بجے، ایک ایک لمحہ میں بھی دیکھ رہا ہوں کب وہ مؤذن صاحب اللہ اکبر کہیں گے اور میں ہاتھ اٹھا کر افطار کر لوں. ایسے بھی روزے ہوتے ہیں. اس وقت پتا چلتا ہے پانی کی کیا اہمیت ہے، کھانے کی کیا اہمیت ہے، بھوک میں کیسا آدمی تڑپتا ہے. خود جب بھوکے رہتے ہیں، رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے غریبوں کی بھوک کیا ہے، غریبوں کی پیاس کیا ہے. اور یہ ہمارے اندر آنے کے بعد میرے بھائیوں، ہمارے اندر یہ احساس آنا چاہیے صرف ہم اچھے نہ رہیں، ہمارے ساتھ ساتھ غریبوں کی بھی ہم مدد کریں. رمضان کا ایک بڑا اہم پیغام، پوری حدیث نہیں، آدھی حدیث پڑھتا ہوں، جمعہ ختم کر لیتا ہوں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ تمہارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، یہ میرا چیلنج ہے. حدیث جو پڑھ رہا ہوں نا، سونا نہیں، تمہارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے انشاءاللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ کیا ہے، رمضان یہ سکھاتا ہے ہمیں غریبوں کو بانٹنا، غریبوں کو دینا. جس کے پاس پانی نہیں ہے اسے پانی دینا، کھانا نہیں ہے کھانا دینا. یہ حدیث بولنے سے پہلے لفظ سن لو. قیامت کا دن رہے گا، اللہ بندے سے کہے گا، کون؟ اللہ خود بندے سے کہے گا، میں بیمار تھا تو مجھے دیکھنے کے لیے آیا، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی پلایا، میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا کھلایا. سبحان اللہ. سمجھ میں آ رہی ہے حدیث؟ حدیث سمجھ میں آ رہی ہے میرے بھائیوں؟ بندہ اللہ سے کہے گا، اللہ تیری شان، تو کیسے بیمار ہو سکتا ہے، تو کیسے پیاسا ہو سکتا ہے، تو بھلا کیسے تو بھوکا ہو سکتا ہے. وہاں جو لفظ ہے نا حدیث کا، اسے ذہن میں بٹھا لو، پھر یہ حدیث سنو. فلاں میرا بندہ بیمار تھا جو غریب تھا، اگر وہاں جاتا تو مجھے پاتا، اس کو دیکھنے کے لیے اگر جاتا، پیسے دینے کی ضرورت نہیں، پیسہ دینے کی ضرورت نہیں. میرے آنکھوں سے آنسو آ گئے. 2 دن قبل یمنگلور میں پروگرام کو گیا، ایک زبردست عالم ہمارے ساتھیوں میں، ایک اچھے عالم، ایک بڑی مسجد کے خطیب اور امام، ان کے بچے کو کینسر آیا. 2 سال وہ بچہ کینسر میں تڑپتا رہا، 2 سال وہ بچہ کینسر میں تڑپتا رہا، ہماری مسجد کے خطیب، اہل حدیث مسجد کے، مگر لوگوں کو توفیق نہیں ہوئی ایک بار جا کر اس بچے کی عیادت کرنے کے لیے. مولوی صاحب نماز کو نہیں آتے ہیں، 4 لوگ انگلی اٹھاتے ہیں. مولوی صاحب کے بچے کو کینسر ہو گیا ہے، اور ایسا کینسر ہوا کہ وہ بچہ آخر میں مر بھی گیا. 10 سال کا بچہ آخر میں مر بھی گیا بچہ ہو. لوگ انگلیاں اٹھانا جانتے ہیں مگر بیمار کو دیکھنا نہیں جانتے میرے بھائی، خاص کر ایسے حالتوں میں. جی اللہ ہمیں ہمارے دماغوں کو کھولے. اسی طریقے کا لفظ ہے، فلا میرا بندہ پیاسا تھا وہاں جاتا تو مجھے پاتا، فلا میرا بندہ بھوکا تھا وہاں جاتا تو مجھے پاتا. ابھی حدیث سنو، حدیث اچھے سے ذہن میں بیٹھے گی. صحیح الجامع کی حدیث ہے، شیخ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب الناس الی اللہ انفعہم. نوجوانوں ان لفظوں کو ذہن میں بٹھاؤ، احب الناس الی اللہ، اللہ کے پاس سب سے زیادہ محبوب، کس کے پاس؟ اللہ جسے چاہتا ہے. لوگوں میں اللہ سب سے زیادہ اس انسان کو چاہتا ہے جو لوگوں میں سب سے زیادہ دوسروں کو نفع پہنچانے والا ہے. اپنے آپ سے دوسروں کو جو نفع پہنچاتا نہیں، اللہ اس سے چاہتا ہے. انفعہم، ابھی بات ختم نہیں ہوئی. وہ احب الاعمال الی اللہ، سارے اعمال میں، تم روزہ رکھتے ہو، تم نماز پڑھتے ہو، سارے اعمال میں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ کے پاس کون سا ہے؟ جی سنو غور سے. سرور تدخلہ علی مسلم، ایک مجبور مسلمان ہے، اس کے گھر میں تم یہ خوشی دے دو. کیا دے دو؟ کیا دے دو؟ لفظ حدیث کا کیا ہے؟ سرور. سرور، سرور بولتے خوشی کو، خوشی دے دو. ایک بیوہ ہے، ایک یتیم ہے، اس کے گھر میں جا کر کہو، دو نہیں کم سے کم کہو، اس کا باپ مر گیا ہے، اگر اسکول کی فیس کی ضرورت ہے تو مجھے کبھی فون کرنا، میں انشاءاللہ اس کی اسکول کی فیس بن دوں گا. خوشی ہوگی نا. سرور تدخلہ علی بیت مسلم، ایک مسلمان کو جو تم خوشی دیتے ہو، کہتے ہیں یہ سارے اعمال میں یہ عمل سب سے اللہ کے پاس محبوب ہے. او تکشف عنہ قربا، کتنی بڑی بات، یا اس کی کوئی تکلیف دور کر دو. او تقضی عنہ دینا، یا اس کا قرض دور کر دو. کیا لفظ ہے جی؟ کیا لفظ ہے؟
اس کا قرض دور کر دو، پورا نہیں بھائی، ایک لاکھ رہے گا تم 1000 دور کر دو، او تقضی عنہ دینا، اس کے بعد سبحان اللہ، او تطرد عنہ جوعا، یا کسی کے بھوک کو دور کر دو، اس کے بعد کا یہ لفظ سنو، ہو سکے تو میرے بھائی یہ لفظ اس مسجد سمیہ سے لے کر اٹھو، انشاءاللہ انشاءاللہ خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں، انشاءاللہ سنو غور سے، لوگ رمضان میں عمرے کو جاتے ہیں، اللہ ان کے عمروں کو قبول فرمائے، اللہ ان کے عمروں کو قبول فرمائے، میری دعا ہے، مگر یہ سن لو، لَأَنْ أَمْشِيَ مَعَ أَخِيَ الْمُسْلِمِ، میں ایک مسلمان کے ساتھ تھوڑی دیر چلوں، 5 منٹ چلوں، فی حاجتی اخی، فی حاجتن، کسی کی ضرورت کو دور کرنے کے لیے، کسی مسلمان کے ساتھ میں، اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں، تھوڑی دیر چلوں، کسی کی ضرورت کو دور کرنے کے لیے، احب الی، یہ میرے پاس ایک مہینہ مسجد نبوی میں اعتکاف کرنے سے زیادہ بڑا عمل ہے، نہیں آئے گا سمجھ میں، یہ سب حدیثیں سمجھ میں نہیں آئیں گی ہمارے، 5 منٹ میرا چلنا، 5 منٹ میرا چلنا کسی کی ضرورت کو دور کرنے کے لیے، کہتے اللہ کے نبی مسجد نبوی کے اندر یہ ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے بڑا عمل ہے، اللہ یہ مہینے میں یہ عمل کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، یہ مہینہ ہمیں یہ دکھاتا ہے، بہت ساری باتیں، اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل ان رمضان کے پیغامات کو اللہ ہمیں سمجھ کر اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ روزوں کی جو روحانیت تقویٰ ہے اللہ ہمیں تقویٰ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ عز و جل جو بھی آدمی مجبور ہے اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے، جو بھی پریشان حال آدمی ہے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، خاص کر یہ میری دعا ہر جمعہ میں ہوتی ہے، جس کے بھی سر پہ قرض کا بوجھ ہے اللہ اسے اتنی دولت عطا فرمائے کہ وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکے، وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکے، وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکے، جس کے سر پر بچیوں کی ذمہ داری ہے، گھر والوں کی ذمہ داری ہے، اللہ اسے اتنی طاقت اتنی استطاعت عطا فرمائے، وہ اپنی ذمہ داری سے اللہ تبارک و تعالی اسے بحسن خوبی نبھانے کے اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ عز و جل وہ سارے بھائی جو اس وقت جیل میں ہیں، قید خانوں میں ہیں، اللہ ان کا بھی رمضان اچھا کرائے، اللہ انہیں بھی خوشیاں عطا فرمائے، اللہ ان کے اہل خانہ کو بھی اللہ تعالیٰ خوشیاں عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ جتنے بھی لوگ اس دنیا کے اندر بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، الگ سے مجھے چیٹی دینے کی ضرورت نہیں، سارے لوگ میرے ذہن میں ہیں، جتنے نام مجھ سے کہے گئے ہیں، بچہ ہو بڑا ہو، اللہ سارے بیماروں کو اللہ شفا عاجلہ کامل عطا فرمائے، ایک مسلمان کی دعا دوسرے مسلمان کے لیے تحفہ ہے، جتنے مر چکے ہیں ہمارے ساتھی اللہ سارے مرحومین کی اللہ مغفرت فرمائے، اس رمضان سے آنے والے رمضان کے بیچ میں جتنوں کا انتقال ہوا ہے اللہ سب کی مغفرت فرمائے، سب کو اللہ جنت الفردوس عطا فرمائے، انسان ہونے کے ناطے اگر ان سے کچھ غلطیاں ہوئی ہیں اللہ ان غلطیوں کو معاف فرمائے، اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.